मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। आइए सुनते हैं बहर अस्वद के उस पार किस्त नंबर 18। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। शहर के मगरबी दरवाजे का रुख खुश्की की जानिब था। इस्तांबुल के बाकी तीनों अतराफ में समंदर का पानी फसीले शहर से महज चंद गज के फासले पर था। चुनांचे शहर का सबसे बड़ा दरवाज़ा मगरबी ही था। यूरोप से आने वाले तमाम सैयाह मुसाफिर इसी दरवाजे से शहर में दाखिल होते थे। अलबत्ता इस्तांबुल के शुमाली दरवाज़ा में ज़्यादातर ताजिरों और सौदागरों की आमदोरफ्त दिखाई देती थी। यह दरवाज़ा गोल्डन हॉर्न के सामने खुलता था। गोल्डन हॉर्न एक छोटी सी झील थी जिसमें आबना बास्फोरस का पानी भरा रहता था। कदीम बाज़ंतीनी हुक्मरानों ने यह शहर आबाद करते वक्त इसी की हिफाजत का पूरा इंतजाम किया था। ये झील आबना बास्फोरस के साथ मुंसलिक थी। एक तरह से आबनाए का एक सींग निकलकर शहर के शुमाल में बढ़ाया था। इसी मुनासबत से इसे गोल्डन हॉर्न, सुनहरा सींग कहकर पुकारा जाता था। मगरबी दरवाज़ा शहर का सदर दरवाज़ा था क्योंकि इस तरफ दूर दूर तक खुश्की ही खुश्की थी। इसके अलावा इस्तांबुल का कोई और काबिल जिक्र दरवाज़ा नहीं था क्योंकि जनूब और मशरिक की जानिब समंदर का पानी था। सदर दरवाजे के दोनों स्तूनों पर मजबूत हिफाजती बुर्ज इस्तादा थे। शहर का सदर दरवाज़ा सुबह ही से खोल दिया जाता था। मुसल्ला पहरेदारों का एक चाकू चौबंद दस्ता हम वक्त सदर दरवाजे पर मुतय्यन रहता। इस दस्ते के सिपाहियों का चुनाव करते वक्त एक बात का खास ख्याल रखा जाता कि सदर दरवाजे में मुतय्यन सिपाहियों की नज़र उकाबी और उनकी कुव्वत तफ्तीश मिसाली हो, क्योंकि दिन पर शहर में दाखिल होने वाले अजनबियों पर नज़र रखना इस दस्ते के फ़राइज़ में शामिल था। एक सुबह सदर दरवाज़ा में मुतय्यन दस्ता की सालार की आंखों ने एक ऐसे घुड़सवार को शहर में दाखिल होते देखा जिसके हरकत और सकनात उसे मशकूक लगी थी। दस्ता सालार के कान खड़े हो गए। शहर में दाखिल होने वाला अजनबी कोई दूर दराज का मुसाफिर था। दस्ता सालार ने फौरी तौर पर घोड़ा सवार को आवाज़ देकर रोक लिया। नौजवान, बुरा न मनाना, यहाँ से गुजरने वाले हर शख्स पर नजर रखना हमारी जिम्मेदारी है। तुम कहाँ से आ रहे हो? लेकिन अजनबी नौजवान दस्ता सालार के पुकारने ही से बुरी तरह घबरा गया था। उसके चेहरे का रंग आने वाहिद में हल्दी की तरह जर्द हो गया और खौफ से उसकी आंखें फैलने लगी। यूँ लगता था जैसे वो अभी कोई बड़ा जुर्म करके आया है। दस्ता सालार के दिमाग में घंटी बजाई के जरूर दाल में कुछ काला है। वो मजीद सख्त लहजे में अजनबी घुड़सवार से दोबारा मुखातिब हुआ। सुना नहीं तुमने? मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि तुम कौन हो और कहाँ से आ रहे हो? अजनबी मुसाफिर अभी सदर दरवाजे में खड़ा था। उसके चेहरे का रंग फक था और उसके हाथों में हल्की सी लर्जी साफ दिखाई दे रही थी। दस्ता सालार का दिल भी जोर जोर से धड़कने लगा। वो पूरी तरह मुस्तैद हो चुका था। इसी असना में दस्ता सालार के दिल में ख्याल आया और उसने अपनी शमशीर यकलख्त बेनियाम कर ली। अब तो अजनबी मुसाफिर की रही से ही जान भी जाती रही। वो बुरी तरह गड़बड़ा गया। इंतहाई खौफ और दहशत के आलम में चंद टूटे फूटे अल्फाज उसके मुंह से निकले। जी मैं मुसाफिर हूँ। जी मुझे वो किसी में जी मैं अभी। अब तो दस्ता सालार को पक्का यकीन हो चुका था कि हो ना हो अजनबी मुसाफिर यकीनन कोई खतरनाक मुजरिम है। उसने फौरन कहा, खबरदार कोई हरकत मत करना, तुम्हारी तलाशी ली जाएगी। तलाशी का लफ्ज़ दस्ता सालार के मुंह पर आया ही था कि अजनबी शख्स के आसाब यकलख्त तन गए। और फिर इससे पहले कि दस्ता सालार उसे गिरफ्तार करने के लिए उसे घोड़े से उतरने का हुक्म देता, खूबसूरत नौजवान ने एक इंतहाई अजीब हरकत की। उसने अचानक अपने घोड़े को एड़ लगा दी। अगले ही लम्हे उसका घोड़ा शहर की तरफ मुँह करके उछला के दस्ता सालार देखता ही रह गया और अजनबी ये जा वो जा। दस्ता सालार ने भी सुस्ती न दिखाई। उसके इशारे पर आने वाहिद में मुहाफिज दस्ते के घुड़सवार सिपाही मफरूर के पीछे लपके। खुद दस्ता सालार से भी रहा न गया और वो इंतहाई उजरत से अपने घोड़े पर सवार हुआ। अगले लम्हे वो हवा से बातें कर रहा था। अब मफरूर अजनबी का ताक़ुब बड़े पुरपुर अंदाज से और तरीके से जारी था। उसके पीछे 4 घोड़ा सवार थे जिनके सेहतमंद घोड़े शहर की सड़कों पर यूड़े चले जा रहे थे कि गोया उनको पर लग गए हों। मफरूर घुड़सवार भी उनकी नज़रों से उछलने हुआ था, लेकिन वो हैरान थे कि आखिर ये शख्स कौन होगा जो यूँ डरकर उनसे भाग निकला था। यकीनन इस शख्स के पास कोई ऐसा मवाद था जिसे छुपाने के लिए वो दरवाजे में रुककर तलाशी देने के बजाय भाग निकला। दस्ता सालार का घोड़ा जल्दी बाकी मुहाफिजों के घोड़ों के करीब आ लगा। सबसे आगे मफरूर का घुड़सवार था और पीछे सदर दरवाजे के मुहाफिज सिपाहियों के एक बाद दीगरे 4 घोड़े सर पर दौड़ते चले जा रहे थे। शहर की सड़कों पर बेपनाह धूल उड़ रही थी और सड़कों पर आते आते लोग ठिठक कर अपनी अपनी जगहों पर रुक चुके थे। जो भी इस ताक़ुब को देखता अपनी जगह यकलख्त पत्थर हो जाता। ये एक अजीब मंजर था। मफरूर नौजवान का घोड़ा अपनी पूरी रफ्तार से शहर के जनूबी समत में उड़ता चला जा रहा था। शहर की इस समत में कसर सुल्तानी था। उमरा सल्तनत की अजीमुशान रहाइश गाहें भी इसी जानिब थी। एक तरह से इस्तांबुल का जनूबी हिस्सा उमरा और अशराफिया के लिए मखसूस था। नौजवान का घोड़ा इसी जानिब दौड़ता चला जा रहा था।
बहुत जल्द तबका अशराफे का इलाका शुरू हो गया। इससे आगे अमायदीन सल्तनत की बड़ी बड़ी और शानदार हवेलियां थी। मफरूर घुड़सवार का घोड़ा मोड़ पर मुड़ता चला गया। हर मोड़ पर उसके घोड़े की रफ्तार देखकर दस्ता सालार उसके साथियों यकीन होने लगा कि अब गिरा, लेकिन वो उस अजनबी घुड़सवार की मुहारत देखकर हैरान हो रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता दस्ता सालार के घोड़े की रफ्तार बढ़ने लगी। अब वो अपने करीबी साथियों से आगे निकल आया था। उसने मजीद हिम्मत के अपने घोड़े को एड़ पर एड़ लगाते हुए घुड़सवार के करीब से करीब तर करने लगा, यहाँ तक कि उसके ऐन अक़ब में पहुंच गया। दस्ता सालार ने बराबर अपनी मेहनत जारी रखी और आगे बढ़ने की कोशिश करता रहा। अब सरकारी इमारतों का इलाका शुरू हो चुका था। कुछ ही देर बाद दस्ता सालार की कोशिश कामयाब हुई और उसका घोड़ा मफरूर घुड़सवार के ठीक बराबर आ पहुंचा। अब वो दोनों एक दूसरे को देख सकते थे। दस्ता सालार ने मुड़कर देखने की कोशिश की। उसके हाथ में बरहना तलवार थी। जूं ही उसका घोड़ा मफरूर घुड़सवार के नजदीक पहुंचा, उसने तलवार से मफरूर घुड़सवार पर वार कर दिया। अब मफरूर घुड़सवार भी अपनी तलवार निकाल चुका था। दोनों घोड़े हवा से बातें करते एक दूसरे के बराबर दौड़ रहे थे। दस्ता सालार का घोड़ा अब अपनी पूरी ताकत से दौड़ रहा था। मफरूर घुड़सवार ने अपनी शमशीर पर दस्ता सालार का वार रोका। उसके चेहरे पर खौफ के गहरे साफ देखे जा सकते थे। दस्ता सालार की नजरों में मफरूर की कदर कीमत ज्यादा से ज्यादा बढ़ती चली जा रही थी। उसने दिल में सोचा कि अगर वो इस नौजवान को गिरफ्तार करने में कामयाब हो गए तो यकीनन खुद सुल्तान मुअज्जम से उसे इनाम मिलने की तवक्को थी। उसने मजीद हिम्मत की। अब वो मफरूर पर बाकायदा हमले कर रहा था। मफरूर ने उसके हर वार को अपनी तलवार पर इंतहाई कामयाबी के साथ रोका। वो दोनों यूं ही लड़ते लड़ते कसर सुल्तानी के सामने निकल आए। ये खुली जगह थी। यकायक दस्ता सालार का एक बार ठीक जगह पर पड़ गया और अजनबी नौजवान की गर्दन उसके धड़ से जुदा होते होते रह गई, लेकिन तलवार का वार उसे बाएं कंधे पर पड़ा और उसकी कमीज फट गई। दस्ता सालार ने देखा कि अजनबी नौजवान ने कमीज के नीचे एक सदरी पहन रखी थी, जिसके भारी भारी जेब देखकर दस्ता सालार की आंखें उसकी जेबों पर टिक गई। वो मुसलसल तलवार चला रहा था, यहाँ तक कि उसका एक और बार मफरूर नौजवान के लिबास पर पड़ा। मफरूर की कमीज के नीचे उसकी सदरी भी बुरी तरह फट गई, उसकी जेबें कटकट लटक गई और तलवार की खराश ने मफरूर नौजवान के पेट का गोश्त फाड़ दिया। मफरूर नौजवान के पेट से खून बहने लगा, लेकिन वो बराबर न सिर्फ अपने घोड़े पर जमकर बैठा रहा बल्कि दस्ता सालार का हर बार अपनी शमशीर पर रोका। इसी असना में अजनबी नौजवान की सदरी के फटे हुए जेब से बाज अशिया निकल कर नीचे गिर पड़ी। दस्ता सालार ने देखा कि जेब की चीजें नीचे गिरते ही मफरूर नौजवान की हालत गैर हो गई। उसकी आंखें फटी फटी रह गई और वो दस्ता सालार के मुकाबले में ढीला पड़ने लगा। दस्ता सालार ने महसूस किया कि उसकी तवज्जो बढ़ चुकी है। अब वो अपनी तमाम तर तवज्जो लड़ाई की जानिब मबजूल न कर पा रहा था। उसका ध्यान अपनी सदरी की जेब से गिरने वाली अशिया की जानिब माइल हो चुका था। दस्ता सालार को यकायक अंदाजा हो कि मफरूर नौजवान की जेब से गिरने वाली चीजें यकीनन गैर मामूली अहमियत की हामिल है। अचानक नौजवान ने न जाने अपने घोड़े को किस तरह एड़ लगाई कि उसका घोड़ा यकल फिजा में अलिफ हो गया। अब मफरूर नौजवान का घोड़ा अपनी पिछली दो टांगों पर बुरी तरह बुलंद हो चुका था। इसकी पीठ पर बैठा नौजवान शायद घुड़सवारी में बहुत ही ताक था, क्योंकि उसका घोड़ा अलिफ हुआ तो उसका घोड़े पर से गिरना यकीन था, लेकिन वो घोड़े की जीन से यूं चिपक गया गोया उसे सब कुछ पहले से मालूम था। दस्ता सालार उस नौजवान की इस बाजीगरी से दंग रह गया। अब नौजवान दस्ता सालार पर हमले कर रहा था। उसका घोड़ा जो ही दोबारा अपनी असल हालत में वापस लौटा, उसकी शमशीर का एक कारी बार दस्ता सालार की शमशीर पर पड़ा। दस्ता सालार को इतने जोरदार वार की हरगिज़ तवक्को ना थी। जो ही मफरूर नौजवान की भारी भरकम शमशीर दस्ता सालार की तलवार पर पड़ी, सालार की तलवार उसके हाथ से छूटकर दूर जा गिरी। अब वो खाली हाथ था। मफरूर घुड़सवार चाहता तो एक ही बार में उसकी गर्दन उड़ा सकता था, लेकिन उसने ऐसा न किया, बल्कि अपने घोड़े को बदस्तूर सर पर दौड़ाए रखा। अब दस्ता सालार उसके पीछे जाने से कतरा रहा था। उसने अपने घोड़े की बागी खींची और अपने पीछे आने वाले सिपाहियों को चीख कर कहा, खबरदार उसे जाने न देना, खबरदार वो जाने न पाए, उसका ताकुब करो। वो कसर सुल्तानी की तरफ बढ़ रहा है। तीनों मुहाफिज अपने घोड़ों को हवा में उड़ाते मफरूर का ताकुब करने लगे, लेकिन वह मफरूर उनके हाथ आने वाला नहीं था। हालांकि वो जख्मी हो चुका था, उसके पेट का गोश्त फट चुका था, लेकिन वो एक लम्हे के लिए भी सुस्त न हुआ। उसका घोड़ा फजा को चीरता हुआ सड़कों पर सड़कें मुड़ता चला गया। तीनों मुहाफिज कमजोर नस्ल के घोड़ों पर सवार थे। वो पहले मफरूर से बहुत पीछे थे, चुनाचे वो मफरूर की गर्द को भी न पा सके और मफरूर नौजवान यकायक किसी छलावे की तरह उनकी नजरों से ओझल हो गया। वो खुली सड़कों के बजाय ज़ैली गलियों की ओट ले चुका था। कुछ देर बाद तीनों मुहाफिज नाकाम वापस लौट आए। वापसी के रास्ते में वो जब उसी जगह पहुंचे जहां मफरूर की सदरी की जेब से कुछ चीजें जमीन पर गिरी थी, तो ये देख कर ठटके कि उनका सालार मफरूर की जेब से गिरने वाली अशिया को उठाकर देख रहा था। ये मुख्तलिफ चीजें थी। दस्ता सालार के हाथ में एक नन्ही सी पोटली थी, जिसमें यकीनन कोई इंतहाई अहम चीज थी, क्योंकि उस पोटली को बड़ी मजबूती के साथ बंद किया गया था। जो ही दस्ता सालार की नजर वापिस हाथ अपने सिपाही पर पड़ी, उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। तुम नाकाम लौट आए हो क्या? तुम तीनों मिलकर एक आदमी को नहीं पकड़ पाए? लानत है तुम पर। लेकिन तीनों मुहाफिज कुछ न बोले। ये सरकारी इमारतों का इलाका था। उनके सामने कसर सुल्तानी की बुलंदो बाला इमारत सर उठाए खड़ी थी।
दस्ता सालार ने सर घुमाकर अपने चारों जानिब देखा तो ये देखकर उसका दिल दहल गया कि वो रईस अफंदी उमर पाशा की हवेली के सामने खड़ा था। रईस अफंदी मुमलिकत का मीर मुंशी था। सल्तनत उस्मानिया के इंतजामी ओहदों में सबसे बड़ा ओहदा था। दस्ता सालार ने खुद को रईस अफंदी की हवेली के सामने पाया तो सहम गया और अपने सिपाहियों से मजीद कुछ कहे बगैर चुपचाप वहां से खिसकने लगा। अभी तक उसके हाथ में पोटली वैसी की वैसे थमी थी। उसने पोटली को अभी तक खोला ना था। इस कदर खतरनाक घुड़सवार का ताकुब करते उसे सर्दियों के मौसम में भी दांतों पसीना आ गया था। उसके तीनों सिपाही बुरी तरह हाँप रहे थे। खुद दस्ता सालार की अपनी हालत भी खासी खराब थी। चुनांचे वो उस नन्ही सी पोटली को जूं का तू हाथ में लिए वापसी की नीयत से मुड़ा, लेकिन उसने मुड़ने से पहले अपने सिपाहियों से कहा, चलो मेरे साथ, हमें महकमा दिफा के अफसर आला को सब कुछ बताना चाहिए। ये पोटली भी मैं इन्हीं को देकर बरी जिम्मा होना चाहता हूँ, लेकिन तुम तीनों का मेरे हमरा होना बहुत ज़रूरी है। मैं अफसर आला की डांट नहीं सुनना चाहता। तुम लोगों की वजह से वो खतरनाक घुड़सवार फरार हुआ है। मैंने तो उसे बुरी तरह से जख्मी कर दिया था। तुम लोग थोड़ी सी हिम्मत से काम लेते तो उसे पकड़ना मुश्किल नहीं था। इसे तुम लोग खुद आला अफसरान के सामने सारा माजरा सुनाओगे। और फिर कुछ देर बाद सदर दरवाजे के मुहाफिज दस्ते का सालार अपने अफसरान बाला को तमाम माजरा सुनाने की गर्ज से महकमा दिफा के दफातर की जानिब बढ़ रहा था। शहर में पुरस्कार घुड़सवार की कहानी गर्दिश करने लगी, जो किसी छलावे से कम नहीं था। और हैरत की बात यह थी कि उसने उसका चेहरा अच्छी तरह से देखा ना था। हालांकि दस्ता सालार ने उससे बात की थी, लेकिन वो भी उसका हुलिया अच्छी तरह से बयान न कर सका। वो बयान भी कैसे करता। नौजवान ने अपने सर पर कुछ ऐसी अजीब टोपी पहन रखी थी कि उसका आधा चेहरा तो टोपी के गिर्द लटकने वाली झालरों ने छुपा लिया था। दस्ता सालार भी उसकी शक्ल अच्छी तरह से देख न पाया। शहर में हर तरफ चेम गोया होने लगी। जल्दी इस जादुई घुड़सवार की कहानी कसरे सुल्तानी की फसील अबूर कर गई। महल मेरे की जुबान पर इसी हवाई घुड़सवार का तज़किरा था। किसी ने उसे देखा ना था, लेकिन ज़्यादातर लोग कहानी को आगे से आगे मुंतकिल करते वक्त यही कह रहे थे कि उन्होंने खुद देखा। जादुई नौजवान की दास्तान चंद घंटों में ही देवमालई सूरत इख्तियार कर गई, यहाँ तक कि खुद सुल्तान के कानों तक जा पहुंची और सुल्तान ने उसी वक्त मुहाफिज दस्ता के सालार को हाजिर होने का हुक्म दे दिया। लेकिन दस्ता सालार तो उस वक्त महकमा दिफा के अफसर आला के दफ्तर में मौजूद वो नन्ही सी पोटली अफसर आला के सुपुर्द कर रहा था, जो उसने बड़ी मेहनत और मुश्किल से उस मफरू घुड़सवार से छीनी थी। अफसर आला ने दस्ता सालार को उसकी कोताही पर बहुत बुरा भला कहा, जो उसने मफरू घुड़सवार को पकड़ने में की थी। दस्ता सालार मुसलसल सर झुकाए अफसर आला की डांट डपट सुनता रहा, लेकिन मुंह से कुछ न बोला। अफसर आला ने मफरू के सामान से मिलने वाली नन्ही सी पोटली खोली, जो चमड़े की बंदिशों में बड़ी मजबूती से बंद की गई थी। उसने पोटली को खोला तो ये देखकर हैरान रह गया कि उसमें सिर्फ एक कागज था। उसने मुंह बसोरकर दस्ता सालार की जानिब देखा, लेकिन उसी लम्हे दस्ता सालार ने कहा, हो सकता है ये कागज नहायत अहमियत का हामिल हो सकता है ये कोई खत हो। दस्ता सालार की बात सुनकर अफसर आला ने उसूली निगाहों से उसकी तरफ देखा और कहा, अहमक आदमी, इतना तो मुझे भी मालूम है कि कोई खत है, लेकिन इसे मैं पढ़ नहीं सकता। ये अंग्रेजी में लिखा हुआ है। अब दस्ता सालार का मुंह बन गया। उन दोनों में से कोई भी उस खत को ना पढ़ सका। अफसर आला बस यूं ही कागज को उल्टा पलटा कर देखने लगा। सुल्तान की आंखें हैरत से फटी हुई थी। सुल्तान के कमरा खास में मौजूद हर शख्स की यही हालत थी। सब के सब इंतहाई हैरत से तर्जुमान की जानिब देख रहे थे। तर्जुमान ने अभी भी अंग्रेजी में लिखा हुआ मकतूब पढ़कर सुल्तान को सुनाया था। इस मकतूब की इबारत ही ऐसी थी कि हर एक की आंख शिद्दत हैरत से इतनी फटी कि उनके दीदे पत्थर की तरह साकित हो गए। ये एक अजीब बात थी। क्या ऐसा हो सकता था? क्या कोई मुर्दा शख्स दोबारा जिंदा हो सकता था? एक ऐसा मुर्दा जिसकी लाश को बहुत से लोगों ने देखा हो, जिसकी आखिरी रसूम में बड़े बड़े अमायदीन सल्तनत ने हिस्सा लिया हो, कैसे जिंदा हो सकता था? लेकिन यह मकतूब उसी आदमी की जानिब से लिखा हुआ था। सुल्तान अहमद सालिस से मारे हैरत के अपने इर्द गिर्द बैठे अफराद की जानिब तकने लगा। यकायक सुल्तान की आवाज़ फिजा में गूंजी, तुम में से किसी ने उसकी लाश देखी थी? जी हाँ सुल्तान मुअज़्ज़म, मैंने उसकी लाश देखी थी, लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं उसका चेहरा नहीं देख पाया था। उसकी लाश उसके गांव भिजवाई गई थी और वो ताबूत में बंद था। गालिबन मैंने उसका चेहरा देखने की कोशिश भी की थी, लेकिन उसके किसी अजीज ने बताया था कि कातिल ने चेहरा बुरी तरह से नोच लिया है, इसलिए चेहरा कपड़े से ढांप दिया गया है। अब सुल्तान की परेशानी में और ज्यादा इजाफा हो गया। वो अपनी जगह पर बार बार पहलू बदलने लगा। मान उसके जहन में कोई ख्याल आया और उससे तर्जुमान से कहा, तर्जुमान मकतूब एक मरतबा फिर पढ़ो, हम इसे दोबारा सुनना चाहते हैं। अंग्रेजी जुबान के तर्जुमान ने पुलिस घुड़सवार में मिलने वाला खत दोबारा पढ़ना शुरू कर दिया। उसकी आवाज़ सुल्तान के कमरा खास में गूंज रही थी। मुअज़्ज़िज़ दोस्त, ये ख़त मैं मजबूरी की हालत में तहरीर कर रहा हूँ। शायद तुम्हें पहचान ना पाओ, इसलिए मैं तुम्हें असल वाक़या पहले से बता देता हूँ। मैं सरदार डुगासा, तुम्हारा पुराना दोस्त और खादिम। तुम सब लोग यही समझ रहे हो कि मैं कत्ल कर दिया गया हूँ।
اور میرے قتل کے الزام میں تمہاری حکومت نے سردار خالص پاشا کے بیٹے سکندر پاشا کو بھی گرفتار کر رکھا ہے، لیکن حقیقت اس طرح نہیں ہے۔ دراصل میں زندہ ہوں اور یہاں روس میں بخیر و عافیت مقیم ہوں۔ اپنے قتل کا کھیل میں نے خود کھیلا ہے تاکہ حکومت کی نظروں سے پوشیدہ بھی ہو جاؤں۔ استنبول میں میرے قتل کو لے کر بغاوت بھی اٹھ کھڑی ہو۔ میں اپنے منصوبے کے مطابق یہاں روس میں ملکہ کیتھرین کے خادم خاص کے حیثیت سے موجود ہوں، اور تم خاطر جمع رکھو، بہت جلد ملکہ کے بیش بہا خزانے میں تمہارا حصہ بھی پیدا ہونے والا ہے۔ میں یہاں ایک اہم ترین ذمہ داری نبھانے کی غرض سے وارد ہوا ہوں۔ جیسا کہ تم جانتے ہو کہ زار روس اور ملکہ کیتھرین خلافت عثمانیہ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دنیا سے مٹا دینا چاہتے ہیں، چنانچہ انہوں نے اس سلسلے میں میری خدمات حاصل کی اور مجھے اپنے پاس بلا لیا تاکہ آئندہ جنگ کے دوران میں انہیں استنبول کے صحیح راستے پر ڈال سکوں۔ ملکہ اور زار کو میں نے تمہاری کارکردگی کے بارے میں بتا دیا ہے اور وہ تم سے بہت خوش ہے، لیکن افسوس کہ میرے قتل پر استنبول میں جو بغاوت ہونے والی تھی وہ تم اور ہمارے دوسرے ساتھی کامیاب نہیں کروا سکے۔ صرف معمولی سے لڑکے کو گرفتار کروا کے تم لوگوں نے سمجھ لیا کہ تمہارا کام ختم ہو چکا ہے۔ تم جانتے نہیں اس وجہ سے زار روس کو کتنا نقصان ہوا۔ خیر آمد برسر مطلب، اب میری بات غور سے سنو۔ زار کی افواج استنبول پر حملہ کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار کھڑی ہیں۔ اب ہمیں تم جیسے دوستوں کی اشد ضرورت ہے۔ تم سب سے پہلے تو یہ کام کرو کہ جس طرح بھی ممکن ہو استنبول شہر میں بغاوت کھڑی کرو تاکہ سلطان احمد ثالث کی تمام تر توجہ شہر کے داخلی معاملات کی طرف مبذول ہو جائے۔ زار روس سلطانی افواج کی جانب سے بھی کسی حتمی اطلاع کی منتظر ہے جو آج تک تم لوگوں نے ان تک نہیں پہنچائی، حالانکہ تم لوگ اب تک تمہارا وظیفہ بڑی باقاعدگی کے ساتھ مل رہا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ تم لوگ اپنی کارکردگی دکھاؤ۔ اب زار کو تمہاری وفاداری کی ضرورت ہے۔ تم اپنے تمام تر ساتھیوں کو فعال کر دو اور آج سے اپنے آپ کو حالت جنگ میں تصور کرو۔ بہت جلد میں زار اور ملکہ کے ہمراہ ایک فاتح کی حیثیت سے استنبول میں داخل ہوں گا۔ تب شہر کے لوگ مجھے زندہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ اچھا، اب میں اجازت چاہتا ہوں، خط بہت طویل ہو جائے گا اس لیے ختم کرتا ہوں۔ میں اس بات کا ثبوت دینے کے لیے کہ یہ خط میں نے ہی لکھا ہے، خط کے نیچے اپنی مخصوص مہر لگا رہا ہوں جسے تم اچھی طرح سے پہچانتے ہو۔ یہ میں نے اس لیے کیا تاکہ تمہارے دل میں میرے متعلق کوئی شک باقی نہ رہے۔ فقط تمہارا دوست سردار ڈوگاسا۔ دوسری مرتبہ خط کا مضمون سننے کے بعد سلطان کے دل میں کوئی شک باقی نہ رہا۔ وہ تڑپ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اگلے لمحے اس کی باروب آواز سے پورا کمرہ گونج رہا تھا۔ سردار ڈوگاسا زندہ ہے۔ اس نے سلطنت عثمانیہ کو دھوکہ دیا ہے۔ وہ زار روس کے افواج کے ہمراہ ایک فاتح کی حیثیت سے استنبول میں داخل ہونے کے خواب دیکھ رہا ہے اور ہم بے خبر ہیں۔ قصر سلطانی میں زار روس کے جاسوس موجود ہیں اور ہمیں خبر نہیں۔ موت ہمارے چاروں طرف پر پھیلا کر ہماری پوری سلطنت کو گھیرنے والی ہے اور ہم مطلق بے خبر ہیں۔ افسوس، صد افسوس ان غداران وطن پر جن کے نام یہ خصوصی مکتوب لکھا گیا۔ اگر صدر دروازے کے دستہ سالار کی تیز نظر سے وہ مشکوک قاصد نہ گزرتا تو سوچئے اتنا خطرناک مکتوب شہر کے اندر داخل ہو جاتا جس کا نتیجہ صاف ظاہر تھا۔ لیکن اب ہم خبردار ہو چکے ہیں۔ اب کوئی عیسائی سردار ہمیں دھوکہ نہیں دے سکے گا اور نہ ہی کوئی غدار مسلمان سلطان کی آنکھوں میں دھول جھونک سکے گا۔ آپ سب سن رہے ہیں نا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ کمرے میں موجود سب افراد بری طرح خوفزدہ ہو چکے تھے۔ سردار ڈوگاسا کا چہرہ تو سچ مچ مسخ کر دیا گیا تھا۔ شیراز نے خونخوار عرب لڑکی کو بہت روکا تھا کہ مرے ہوئے شخص پر تلوار چلانا پاگل پن ہے، لیکن وہ زخمی لڑکی اپنے آپ میں نہ رہی تھی۔ وہ اندھا دھند سردار ڈوگاسا کے چہرے پر گھاؤ لگاتی چلی گئی تھی، یہاں تک خود وطرو بھی اپنے باپ کی لاش کو نہ پہچان سکا تھا۔ اور مکتوب کے نیچے لگائی گئی سردار ڈوگاسا کی مہر وہی انگوٹھی تھی جو سردار ڈوگاسا کی انگلیوں سے کٹ جانے کے بعد نیچے فرش پر گر پڑی تھی۔ وہاں سے نکلتے وقت طاہرہ نے نہ جانے کیا سوچ کر وہ انگوٹھی اٹھا لی تھی جو بعد میں شیراز کے کام آئی۔ شیراز کی ترکیب کارگر رہی۔ اس نے پولیس کا گھڑ سوار بن کر بہت بڑا خطرہ مول لیا تھا، لیکن اس کا پہلا امتحان تھا جس میں وہ بہت ہی کامیاب رہا تھا۔ صوفے کی ترکیب یہی تھی جسے شیراز نے مزید اضافوں کے ساتھ مکمل کیا تھا، اور سب سے بڑھ کر اچھی تجاویز پر شیراز کے تعلق کپتان الفانسو نے پیش کی تھی۔ 2-3 روز تک شیراز، صوفے اور الفانسو اس ترکیب پر عمل کرنے کی تیاریاں کرتے رہے۔ صوفے کے دل میں خدشہ تھا کہ کہیں شیراز کوئی گزر نہ پہنچ جائے، لیکن کپتان الفانسو شیراز کی کارکردگی سے مطمئن تھا۔ اس نے کہا، صدر دروازے کے معمولی محافظ شیراز کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ شیراز کے بدن میں نے بجلی بھر دی ہے صوفیہ بیٹی، تم بے فکر رہو۔ شیراز خیریت کے ساتھ گھر واپس لوٹ آئے گا۔ اور پھر وہی ہوا۔ شیراز بڑی احتیاط کے ساتھ صوفیہ کے گھر واپس لوٹ آیا تھا۔ اسے کسی نے نہ پہچانا تھا اور نہ ہی کسی نے اس کا تعاقب کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ زیادہ زخمی نہیں تھا، اگرچہ زخمی ہونا اس کے منصوبہ کا حصہ نہیں تھا، لیکن شیراز جان بوجھ کر زخمی ہوا تھا تاکہ اس کے پراسرار قاصد ہونے میں کوئی شبہ باقی نہ رہے۔ سلطان نے شام سے پہلے تک سکندر پاشا کی رہائی کا حکم صادر کر دیا۔ بہت سے سرکاری افسروں کو اس خط کے بارے میں ابہام تھا، لیکن سلطان کو کوئی ابہام نہیں تھا۔ وہ بے پناہ برہم تھا اور خط کی تحریر پڑھنے کے بعد سے لے کر اب تک اپنے نزدیک آنے والے ہر شخص کو شک و شبے کی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ اسے دراصل اس شخص کی تلاش تھی جسے سردار ڈوگاسا نے روس سے خط لکھا تھا،
لیکن افسوس کہ سردار ڈوگاسا نے اپنے مکتوب میں اپنے غدار دوست کا نام نہیں لکھا تھا، بلکہ اسے صرف معزز دوست کہہ کر پکارا تھا۔ صدر اعظم بلبل جی کو اس خط کی عبارت پر ذرہ بھر یقین نہ آیا تھا۔ بلبل جی ایک زیرک اور دانا وزیر اعظم تھا۔ وہ اس واقعے کو تمام پہلوؤں سے دیکھ رہا تھا۔ اسے سردار ڈوگاسا کے دوبارہ زندہ ہو جانے کی خبر ہضم نہیں ہو رہی تھی، اور یہی ایک شخص تھا جس کی بات پر سلطان یقین کر سکتا تھا۔ لیکن بلبل جی نے اس واقعے کو بھی سلطنت کے حق میں مفید سمجھا اور سلطان سے کچھ نہ کہا۔ وہ تو سردار ڈوگاسا کے قاتلوں کو گرفتار کرنے کے حق میں بھی نہیں تھا۔ بلبل جی سوچ رہا تھا کہ جس شخص نے بھی سردار ڈوگاسا کے مر جانے کے بعد اس حکمت عملی کو ترتیب دیا، وہ کوئی انتہائی ذہین شخص ہی نہیں بلکہ دل سے سلطنت کا خیر خواہ ہے، کیونکہ بلبل جی جس بھی پہلو پر غور کرتا اسے مکتوب عیسائیوں کے خلاف اور مسلمانوں کے حق میں دکھائی دیتا تھا۔ چنانچہ اس نے اپنے شک کا اظہار سلطان کے سامنے مطلق نہ کیا۔ اس کے برعکس بلبل جی نے سلطان سے کہا کہ کوہ بلکان کے وفادار مسلمان سردار خالص پاشا کے بیٹے کو رہا کر دیا جائے۔ بلبل جی کے مشورے پر سکندر کو فوراً باعزت بری کر دیا گیا۔ سکندر پاشا حیران تھا کہ آخر ایسا کیا انقلاب آیا جس کی بدولت اسے رہا کر دیا گیا، لیکن قید خانے سے باہر آتے اسے پراسرار مکتوب کی کہانی کا پتہ چل گیا۔ پہلے تو وہ بے حد حیران ہوئے، لیکن کیونکہ سردار ڈوگاسا کو اس کی آنکھوں کے سامنے قتل کیا گیا تھا اور طاہرہ نے اس کی آنکھوں کے سامنے ڈوگاسا کا چہرہ مسخ کر دیا تھا، لیکن بعد میں سکندر پاشا کے چہرے پر ایک معنی خیز مسکراہٹ رینگنے لگی اور اس نے دلی دل میں کہا، شیراز میاں تم تو استادوں کے بھی استاد نکلے۔ سکندر پاشا قید خانے سے سیدھا اپنی حویلی واپس آنا چاہتا تھا، لیکن قید خانے سے باہر اس کے لیے ایک اور حیران کن پیغام موجود تھا۔ داروغہ جیلو سے بتایا کہ اسے صدر اعظم بلبل جی نے یاد کیا ہے۔ سکندر پاشا کا دل ایک مرتبہ تو زور سے دھڑکوں سے سوچا کہیں کوئی اور مصیبت ہی کھڑی نہ ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ سر منڈواتے ہی اولے پڑنے شروع ہو جائے۔ بہرحال وہ صدر اعظم کا حکم نہ ٹال سکتا تھا، چنانچہ اس نے سیدھا صدارتی محل کا رخ کیا اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ صدر اعظم کے سامنے تھا۔ رات شروع ہو رہی تھی۔ صدر اعظم نے سکندر پاشا سے الگ کمرے میں ملاقات کی۔ سکندر جو ہی بلبل جی کے سامنے نمودار ہوا، اس کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگی۔ وہ زندگی میں پہلی مرتبہ اتنے بڑے آدمی سے ملنے جا رہا تھا۔ اس کے دل میں خوف تھا، نہ جانے بلبل جی کیا کہے، لیکن صدر اعظم نے اسے انتہائی نرم لہجے میں مخاطب کیا۔ تمہیں معلوم تو ہو چکا ہوگا کہ وہ کیا حالات تھے جن کی وجہ سے سلطان نے تمہاری رہائی کا حکم دیا۔ صدر اعظم کا لہجہ سوالیہ تھا۔ سکندر نے فوراً جواب دیا، جی ہاں صدر مکرم، مجھے رہائی کے بعد داروغہ نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ صدر اعظم گہری نظر سکندر کے چہرے پر پیدا ہونے والے آثار کا مشاہدہ کر رہا تھا۔ سکندر صدر اعظم کی تیز نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے سٹپٹا گیا۔ اسی اثنا میں صدر نے پھر کہا، نوجوان میری ایک بات غور سے سنو۔ بے شک سلطان نے اس واقعے پر یقین کر لیا ہے، لیکن مجھے ایک لمحے کے لیے بھی اس واقعے کی حقانیت پر یقین نہیں آیا۔ مجھے اچھی طرح سے معلوم ہے کہ وہ پراسرار گھڑ سوار تمہارا ساتھی تھا جس سے 1.5 ماہ پہلے قتل ہونے والے سردار ڈوگاسا کا خط صدر دروازہ کے دستہ سالار کے ہاتھوں تک پہنچایا ہے۔ کیا تم میری بات کو سمجھ رہے ہو؟ لیکن سکندر کی حالت تو غیر، جسے اپنے پیروں تلے سے زمین سرکتی محسوس ہوئی۔ یہ سچ میں سر مڑاتے ہی اولے پڑنے والی بات تھی۔ وہ بری طرح بوکھلا گیا۔ کیا وہ صدر اعظم کو سب کچھ سچ سچ بتا دے؟ وہ بے حد پریشان ہو گیا۔ بلبل جی بڑے غور سے سکندر کی حالت ملاحظہ کر رہے تھے۔ سکندر خاموش کھڑا زمین کو گھور رہا تھا۔ اس کی زبان اس اچانک افتاد کے آ جانے سے گنگ ہو چکی تھی۔ اچانک اسے بلبل جی کی آواز پھر سنائی دی، ہو سکتا ہے تم اصل حقائق بتانے سے اس لیے گریز کرو کہ شاید تم پر کوئی زد آ پڑے گی۔ نہیں، ایسا نہیں۔ میں اگر چاہتا تو خط پڑھتے سلطان کو اپنے شکوک کے بارے میں بتا دیتا، لیکن میں سلطنت کا خیر اندیش ہوں۔ مجھے محسوس ہوا کہ تمہاری رہائی سلطنت کے حق میں اور عیسائیوں کے لیے نقصان ہے۔ یہ سوچ کر میں خاموش رہا۔ اب اگر تمہیں میری باتوں سے سچائی کی بو آئے اور تم مجھے سلطنت کا وفادار محسوس کرو تو سب کچھ سچ سچ بتا دو، اور اگر تم محسوس کرتے ہو کہ صدر اعظم بھی عیسائیوں کا اعلیٰ کار ہے تو میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا کہ مجھے اپنے راز میں شامل کرو، کیونکہ میں جانتا ہوں تم ایسا سوچنے میں حق بجانب ہوگے۔ سلطنت کی ایک ایک اینٹ پر اس وقت زار روز اور شہنشاہ آسٹریا کے جاسوس بیٹھے ہیں، جبکہ ہمارے سلطان انتہائی سادہ دل اور جلد باز ہے، اس لیے میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا۔ تم چاہو تو جا سکتے ہو۔ سکندر کے دل کی حالت بڑی عجیب تھی۔ اس کا دل کہتا تھا کہ صدر اعظم کو سچ کہہ رہا ہے، اسے سب کچھ بتا دینا ہی بہتر ہوگا، لیکن دماغ کہتا تھا کہ یہ صدر اعظم کی چال بھی ہو سکتی ہے۔ وہ اس پراسرار گھڑ سوار کو گرفت میں لینے کے لیے کوئی بھی چال چل سکتا ہے۔ سکندر ازحد متذبذب ہو گیا، لیکن اسے مزید خاموش رہنا، آداب کے خلاف جانا اور بڑے ادب سے کہنے لگا، محترم صدر اعظم، آپ کا شک درست ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر ایسا کچھ میرے ساتھی نے کیا ہے تو یقین جانیے اسے مجھے بے خبر رکھ کر کیا ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ میں تو اس خط کی حقیقت بھی نہیں جانتا جو ایک پراسرار گھڑ سوار سے پکڑا گیا۔ البتہ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ سردار ڈوگاسا کو میں نے قتل نہیں کیا۔ بے شک سردار ڈوگاسا کے قتل پر خوش ہوں، اور یہ بھی سچ ہے کہ میں اسے قتل کرنا چاہتا تھا، لیکن افسوس کہ میں اسے قتل کرنے کی سعادت حاصل نہیں کر سکا۔ سکندر نے کچھ ایسے طریقے سے سچ بولا کہ بلبل جی اس کی ذہانت پر اشش کر اٹھا۔ سکندر نے سب کچھ سچ سچ کہا تھا۔ اس نے واقعتاً اپنے ہاتھوں سے سردار ڈوگاسا کو قتل نہیں کیا تھا۔
صدر اعظم سکندر کی بات کو اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ آخر وہ ایک دانا شخص تھا۔ وہ کچھ دیر تک خاموش نظروں سے سکندر کی جانب دیکھتا رہا اور پھر بڑے بردبارانہ لہجے میں بولا، ٹھیک ہے نوجوان، تم جا سکتے ہو، لیکن جانے سے پہلے میری طرف سے ایک پیشکش سنتے جاؤ۔ تم جب بھی محسوس کرو کہ تم اسلام کے سچے دل سے کام کرنا چاہتے ہو اور کسی مخلص حاکم سلطنت سے ملنا چاہتے ہو تو تم بے فکر ہو کر میرے پاس آ جانا۔ میرے دروازے ہمہ وقت تم جیسے نوجوانوں کے لیے کھلے ہیں۔ تم ایک بہادر باپ کے بیٹے ہو۔ مجھے تمہارے باپ کی شہادت کا سن کر بھی بہت دکھ ہوا تھا۔ بہرحال تم مجھے اپنا دوست سمجھ سکتے ہو، یہ میں سچے دل سے کہہ رہا ہوں۔ اتنا کہہ کر صدر اعظم بلخجی 2 قدم آگے بڑھ کر سلطان کے نزدیک آیا اور اپنا ہاتھ اسے مسافر کے لیے پھیلا دیا۔ وہ سکندر کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا رہا تھا۔ سکندر کے جسم میں کپکپی کی تیز لہر دوڑ گئی۔ صدر اعظم اسے ہاتھ ملانا چاہتا تھا۔ سکندر نے تیزی اپنا ہاتھ بلخجی کے ہاتھ میں تھما دیا اور بڑے احترام سے کہنے لگا، محترم صدر اعظم، میں آپ کی پیشکش کو ہمیشہ یاد رکھوں گا اور ایسا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دوں گا جب میں سلطنت کے کچھ کرنا چاہوں اور مجھے آپ کی ضرورت پیش آئے۔ آپ مجھے ہمیشہ ایک وفادار دوست پائیں گے۔ سکندر کا ہاتھ بلخجی کے ہاتھ میں تھا اور بلخجی بڑے محبت بھرے لہجے میں اس خوبصورت نوجوان کو دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد سکندر نے بلخجی سے اجازت چاہی اور کہا، صدر محترم، میں جانا چاہتا ہوں، لیکن میرے دل میں خلیش ہے۔ آپ کو کیسے شک پڑا کہ وہ پرسرا گھڑسوا میرا ساتھی تھا؟ کیا میں آپ کے شک کی وجہ جان سکتا ہوں؟ اب بلخجی کے چہرے پر بڑی ذہانت بھری مسکراہٹ تھی۔ دراصل خط پر لگی مہر دیکھ کر مجھے شک ہوا۔ جس روز سردار ڈوگاسا قتل ہوا تھا، پولیس کے تفتیش افسروں نے مجھے بتایا تھا کہ سردار ڈوگاسا کے چہرے کو بری طرح مسخ کیا گیا اور اس کے ایک ہاتھ کی کچھ انگلیاں بھی کٹی ہوئی تھی۔ خط پر لگی مہر دیکھتے میرا ذہن فوراً ان کٹی انگلیوں کی طرف چلا گیا۔ تب میں نے اصل راز کو پکڑ لیا۔ لیکن ایک بات کہوں، بلخجی کے لہجے میں پرائی تھی۔ سکندر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تب بلخجی نے کہا، تمہارا ساتھی جو کوئی بھی ہے، بے حد ذہین اور بہادر بھی، اور سلطنت کو ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے۔ تم سلطنت کے حالات دیکھ رہے ہو، ہر طرف شور ہو رہا ہے کہ مسلمان گئے۔ کفار کو تو خوشی ہوگی کہ کعبے کے نگہبان دنیا سے نابود ہو جائیں۔ سکندر کو صدر اعظم کی بات میں سچائی نظر آئی۔ وہ دل میں سوچ رہا تھا کہ صدر اعظم کو سچ مچ بتا دے گا، لیکن فوری طور پر اس نے اپنی حویلی جانے کا فیصلہ کیا۔ اسے امید تھی کہ حویلی میں اس کا ملازم شیراز کے بارے میں کچھ نہ کچھ ضرور بتائے گا۔ اسے گھر جانے کی جلدی تھی، چنانچہ اس نے اجازت چاہی اور صدر اعظم سے اجازت ملنے کے بعد آزادی کا نیا احساس لے کر گھر کی طرف روانہ ہوا۔ سکندر کا ملازم ایلام حویلی پر ہی تھا۔ وہ کوہ بلقان سے جلد لوٹ آیا تھا۔ اسے خالص پاشا کی وفات کے موقع پر کوہ بلقان جانا پڑا تھا، لیکن اسے واپس استنبول آنے کی بھی جلدی تھی۔ اس کے دل میں یہی تھا کہ کسی دن سکندر پاشا رہا ہو کر گھر واپس آئے تو اسے حویلی میں ہونا چاہیے۔ سکندر کی آمد اچانک تھی۔ ایلام سکندر کو دیکھ کر ششدر رہ گیا۔ وہ ہکا بکا سکندر کے سامنے کھڑا سوچ رہا تھا کہ اس کی رہائی پر مبارکباد دے یا اس کے بابا کی وفات پر اس کے ساتھ افسوس کرے۔ یہ ایک مشکل فیصلہ تھا جو اسے کرنا تھا، لیکن وہ کوئی فیصلہ نہ کر سکا۔ سکندر نے خود آگے بڑھ کر ایلام کو گلے سے لگا لیا۔ بے ساختہ ایلام کے حلق سے چیخ نکلی اور وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ سکندر ایلام کے رونے کی وجہ جانتا تھا۔ سکندر خود بھی کئی روز تک آنسو بہاتا رہا تھا، لیکن وہ قید خانے میں کچھ بھی نہ کر سکتا تھا۔ اسے قید خانے میں اس کے اہل قبیلہ اور عزیز و اقارب سے ملنے کے لیے آئے تھے، جن سے اسے خالص پاشا کی شہادت کی اصل خبر ملی تھی۔ بطرو نے خالص پاشا کو دھوکے سے شہید کیا تھا۔ اس نے اپنی طبیعت کی خباثت کا پورا اظہار کیا تھا۔ ٹھیک اس وقت جب خالص بابا ایک ماہ مکمل ہو جانے کے بعد استنبول کی طرف اس غرض سے روانہ ہو رہے تھے کہ وہ سلطان سے سکندر کی رہائی کے لیے دوبارہ بات کریں گے، راستے میں بطرو اپنے 20 ساتھیوں سمیت گھات لگا کر بیٹھا تھا۔ بطرو نے ایک تنگ گھاٹی میں گھیرا ڈال کر خالص بابا کے آدمیوں کو چاروں طرف سے بندوقوں کی گولیوں کی زد پر رکھ لیا۔ بارود کی بوچھاڑ خالص بابا ان کے ساتھیوں کی جانب اچانک لپکی اور آن کی آن میں خالص بابا جیسا مرد میدان بطرو کے ہاتھوں شہید ہو کر فردوس مکانی ہو گیا۔ خالص بابا کے خاندان کا یہ 13واں قاتل تھا جو بطرو کے قبیلہ کی طرف سے ہوا تھا۔ بطرو کے اس اقدام سے دونوں قبیلوں میں دوبارہ دشمنی شدت اختیار کر چکی تھی۔ خالص بابا کی وفات کے بعد مسلمانوں نے ایک کے بعد دیگرے بطرو کے خاندان سے 3 آدمیوں کو مار کر اپنے فوری غصے کو ٹھنڈا کر لیا تھا۔ خالص بابا سے پہلے ان کے 4 بیٹے جوان العمری میں ہی اس دشمنی کی نظر ہو چکے تھے۔ سکندر خالص بابا کی آخری اولاد تھا۔ تمام تفصیلات بتانے کے بعد ایلام نے سکندر سے کہا، سکندر پاشا، میں آپ سے منت کرتا ہوں کہ آپ پہاڑی پر نہ جائیے گا۔ اس وقت خالص بابا کے خاندان سے صرف آپ ہی بچے ہیں۔ اب اگر آپ کو بھی کچھ ہو گیا تو آپ کے خاندان کا نام ہی مٹ جائے گا۔ لیکن سکندر نے ایلام کو بڑا عجیب جواب دیا۔ اس نے کہا تھا، ایک سچے مسلمان کا ایمان اپنے خاندان بچانا نہیں ہوتا بلکہ وہ اپنے دین کو بچانا مقدم سمجھتا ہے۔ بطرو ہمارے دین کا ایسا دشمن ہے جس کا باپ ہمارے مرکزی خلافت کی تباہی اور بربادی کا خواہاں تھا، اور اب اس کی جگہ بطرو نے سنبھال لی ہے۔ چنانچہ بطرو کا خاتمہ بھی ضروری ہو گیا ہے، اور پھر میں اگر تمہارا مشورہ مان بھی لوں تو تب بھی موت سے چھپ نہیں سکتا۔ بطرو اگر مجھے قتل کرنا چاہے تو وہ یہ کام وہ قبیلے کے بجائے استنبول میں زیادہ آسانی سے سر انجام دے سکتا ہے۔
مجھے اپنے قبیلہ میں تو جانا ہی پڑے گا، لیکن ابھی مجھے یہاں کچھ کام ہے، میں ان کو نمٹا کر یہاں سے جاؤں گا۔ اچھا تم یہ بتاؤ، شیراز کی خیر خبر ہے تمہارے پاس؟ سکندر نے ایلام کو مطمئن کرنے کے بعد اس سے سوال کیا۔ ایلام کو اچانک کچھ یاد آیا اور وہ تیزی سے اندرونی کمرے کی طرف دوڑتا چلا گیا۔ سکندر بھی اس کے پیچھے تھا۔ کچھ دیر بعد ایلام باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک مختصر خط تھا۔ اس نے وہ خط سکندر کو تھماتے ہوئے کہا، آج ہی ایک دھنمر شخص یہ ملفوف خط دے کر گیا ہے اور اس نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ جس وقت بھی رہا ہو کر آئیں سب سے پہلے آپ کو ایک خط دیا جائے، لیکن میں فوری طور پر آپ کو یہ بتانا بھول گیا تھا۔ سکندر نے جلدی خط کھول کر پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ شیراز کا خط تھا۔ سکندر، آزادی مبارک ہو۔ مجھے معلوم تھا کہ تم آج رہا ہو کر گھر آ جاؤ گے۔ میں ابھی کچھ دن پوشیدہ ہی رہنا چاہتا ہوں، لیکن میں تم سے ملنے کے لیے بے چین ہوں۔ تم کل دن کے وقت مجھے باسفورس کے کنارے ملو، شہر سے 5 میل شمال کی طرف صنوبر کے جھیل میں۔ میں تمہارا انتظار کروں گا۔ باقی باتیں ملاقات پر کریں گے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ فقط تمہارا دوست علی پاشا۔ شیراز نے اس مختصر خط میں اپنا اصل نام نہیں لکھا تھا، لیکن شیراز کا خط دیکھ کر سکندر کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ اس کے دل کی ساری کلفت جاتی رہی اور وہ اپنے بابا کی یاد سے پیدا ہونے والی اداسی کی دلدل سے باہر آ چکا تھا۔ آج 1.5 ماہ کی اسیری کے بعد سکندر کی پہلی رات تھی جو وہ آزادی کے ساتھ اپنے گھر میں گزارنے والا تھا۔ معزز سامعین حضرات، یہ داستان ابھی جاری ہے۔ بقیہ واقعات اگلی قسط میں دیکھتے رہیے اردو کلاسک۔ اللہ حافظ۔